کہ اس محفل کا انعقاد اور پھر اہم شخصیتوں کو مدعو کرنا اس میں شامل ہے. میں تو شرکت کے ذہن سے آیا تھا, کوئی چیز ایسا سوچا نہیں تھا میں کہ کسی چیز پہ بات کرنا ہے. چونکہ میرا تعلق اردو سے بھی ہے, صحافت سے بھی ہے اور سائبر ٹیکنالوجی سے بھی ہے, تو خود میرا پی ایچ ڈی کا مقالہ بھی اسی چیز پہ ہے. کیونکہ دیکھیے زمانہ جب تبدیل ہوتا ہے تو اس میں کئی تبدیلیاں اور انقلابی تبدیلیاں آتی ہیں, اور میرا یہ ماننا ہے کہ آج کے دور میں وہی کامیاب ہوتا ہے اور وہی زبان کامیاب ہوتی ہے جو وقت کے تقاضوں کو پورا کرتی ہے. اس وقت کا تقاضا جو ہے اردو میڈیم کے لیے, خاص کر کے نوجوان جو نسل ہے اس کو اردو سے جوڑنا ہے. اب اردو کو نوجوان نسل سے جوڑنے کے لیے نوجوان نسل کی جو نبض ہے اگر ہم اس کو پکڑیں گے نہیں, اور جو اردو میڈیم یا اردو زبان کے جو زمینی حقائق ہیں اگر ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے, تو اس کی ترقی اور اس کے امکانات جو موجود ہیں اس تک ہم نہیں پہنچ سکیں. اگر ہم نوجوان نسل کی بات کریں تو نوجوان نسل اس وقت سوشل میڈیا اور موبائل سے چپکی ہوئی ہے. میں یقیناً یہاں پہ یہ لفظ استعمال کروں گا کہ چپکی ہوئی ہے, کیونکہ ان کو اس ڈیوائس سے علیحدہ کرنا اس وقت بہت مشکل ہو چکا ہے. تو اگر ہم اردو غیروں تک پہنچانا ہے یا ہماری نوجوان نسلوں تک پہنچانا ہے, تو پھر ان کے ہاتھوں میں جو کھلونا ہے اس کو اردو کے ساتھ جوڑنا ضروری ہے, چاہے اس میں زبان کا فروغ ہو یا اعلیٰ تعلیم کے مواقع ہو یا پھر آنے والے دور میں جو ملازمتیں ہو سکتی ہیں وہ ہوں یا نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ جو چیزیں جڑی ہوئی ہیں. اگر ہم اس کو اس کے ساتھ نہیں جوڑیں گے تو نوجوان نسل اردو سے نہیں جڑے گی, اور جب تک نوجوان نسل اردو سے نہیں جڑے گی اردو کی ترقی کا جو ہم خواب دیکھ رہے ہیں شاید وہ ادھورا ہی رہے گا. کیونکہ آج جو سائبر ٹیکنالوجی ایک گلوبل ویلیج میں تبدیل ہو چکا ہے, وہاں پہ کیونکہ دیکھیں انسان کی ایک ضرورت معاش بھی ہوتی ہے, کیونکہ اگر جیب میں پیسہ نہیں ہے تو اس کے پاس خالی پیٹ سے کچھ کام نہیں ہو سکتا, اور دنیا میں کئی ایسے ذرائع ہیں جہاں سے پیسہ ہم کما سکتے ہیں, جس میں یہ چیز بھی ہے کہ اگر آپ کے بلاگس ہوتے ہیں یا ہے نا آپ کا ویب سائٹ ہوتا ہے یا آپ کی ہے نا کوئی اسی طرح کی چیزیں ہوتی ہے, ایڈسنس وغیرہ سے بھی ہمیں ایڈز مل سکتے ہیں, یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز ایک یہ ہے کہ اردو کے جتنے قلمکار ہیں یا اہل قلم ہیں وہ لوگوں کا ایک سب سے بڑا مسئلہ میری نظر میں یہ ہے کہ ان کی تحریریں جو ہے وہ کسی نہ کسی رسائل اور کسی نہ کسی اخبار کی محتاج ہے. کیونکہ میں نے دیکھا, کیونکہ اخبار کا خود میرا اپنا تجربہ ہے کہ بہت اچھی تحریر ہوتی ہے, بہت اچھے ہیں نا ان کے نظم و نثر میں ہے نا نئی تخلیقات ہوتی ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ شائع کرنے کے لیے وہ ہے نا اخبارات اور رسائل کے جو دفاتر ہیں جو مرکز ہیں اس کے چکر کاٹتے ہیں. حالانکہ آج کا جو سائبر ٹیکنالوجی کا دور ہے, اگر آپ اپنا بلاگ بناتے ہیں یا آپ اپنا ویب سائٹ بناتے ہیں تو چار پیسے خرچ ہوتے ہیں بڑی مشکل سے, ساری چیزیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں پہ آپ کی محفوظ ہو جاتی ہیں, جبکہ اخبار اور رسائل کی جو عمر ہے وہ بڑی مشکل سے ایک دن یا ایک ماہ ہے, کیونکہ گزشتہ مہینے کا رسالہ یہ مہینے میں ہے پرانا ہو چکا ہے, کل کا اخبار آج پرانا ہو چکا ہے. اگر آپ کا اپنا بلاگ ہوتا ہے یا آپ کا اپنا ویب سائٹ ہوتا ہے تو یہ بات ہے نا پوری امید کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی سانس بند ہو جانے کے بعد بھی آپ کا کام باقی رہتا ہے. تو میری یہی آپ لوگوں سے تمام گزارشات ہیں, کیونکہ یہاں پہ میرے سے زیادہ بھی ماہر لوگ ہیں, بہت تجربے کار لوگ ہیں, تو میرا ذہن میں یہی چیز تھی کہ جب تک ہم اردو کو ہے نا ٹیکنالوجی سے نہیں جوڑیں گے, نئی نسل کے ساتھ جو ہے نا ان کی جو ضروریات ہے اس کے ساتھ اگر اردو کو نہیں جوڑیں گے تو ہمارا شاید خواب ادھورا رہے گا. اللہ سے میری ہے نا یہی دعا ہے کہ جو ہم ایک نیک نیتی کے ساتھ ہماری مادری زبان کو ہمارے رسم الخط کو باقی رکھنے کے لیے ہم جو کوششیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس محفل کو ہے نا اس کے کام کے لیے قبول کرے, اور ہماری جو خواب ہے جو ایک ہماری سوچ ہے اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اس کو کیا ہے ایک حقیقی ہے نا روپ میں تبدیل کر دے. جزاک اللہ, بہت شکریہ. میں ضرور الدین صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی تجاویز اور اپنا مطلب ضرور الدین صاحب.
ٹیکنالوجی اور ٹیلی فون سے جوڑنے کی بات ہے تو ہماری بھی مجبوری ہے, فون یہاں رکھا ہے تو اسی لیے مقرر سے ہم درخواست کریں گے وہ یہاں تک پہنچے تاکہ ہمارے فون میں بھی خیر ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ و من والہ کا بھی انتہا فضل ہے, کرم ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمائے اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمائے. آج کی یہ محفل آزاد لٹری فورم کلف یہ جو منعقد کی گئی ہے, یہ احساس جو قوم احساس رکھتی ہے وہ ہمیشہ فکر مند ہوتی ہے. یہ فکر مند ہونا یہ زندگی کی علامت ہے. اور میں آج یہاں میرے سے زیادہ پروفیسر وغیرہ یونیورسٹی کے حضرات اساتذہ یہاں ہیں, لیکن میں اردو کا ایک شہدائی ہوں, کام کرتا ہوں, لیکن اس کے باوجود بھی میں یہ بتانا چاہتا ہوں ہم خود اردو کا گرا پھوٹنے میں آگے آگے ہیں. اب رہا اردو اکیڈمی کا سوال, ٹیکنالوجی کا سوال, یہ تو سارے لوگ بتائیں گے, لیکن ہم یہ طے کریں آج کی محفل میں ہم جتنے لوگ بیٹھے ہیں, یہ مہینے میں ایک مرتبہ سے ہی اس کو اس طرح کا پروگرام رکھا جائے, خیالات لیے جائیں, اس کو آگے کیا جائے, اس کو فلم بند کیا جائے, قلم بند کیا جائے, لوگوں تک پہنچایا جائے, ریسرچ کیا جائے, معلوم کیا جائے کہ کون لوگ اردو سے محبت کرتے ہیں. اردو ایک ایسی زبان زندہ زبان ہے, اور اس میں سب سے اہم چیز میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں, ہمارے مذہب کا اسلام کا 99% اس کا جو مواد ہے وہ اردو میں تبدیل ہو چکا تھا, لیکن اب ہمارے بچے کیونکہ انگریزی میڈیم کے شہدائی ہیں اور ہم خود چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ انگریزی میں بات کرے, لیکن اس وقت کیونکہ مادری زبان کی یونیورسٹی ہم اس میں تعلیم حاصل کیے ہیں, یہ دنیا کا پہلا تجربہ تھا, اس تجربے سے میں استفادہ کرنا تھا اور ہم نے کیے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو اسپیس ریسرچ امریکہ کی جو ہے وہاں کے جو ہیڈ ہوتے ہیں آج بھی عثمانیہ ہیں, اگر آپ جا کے دیکھیں تو معلوم ہوگا, تو وہ اپنی مادری زبان میں علم حاصل کرے اور ترقی کی بلندیوں تک پہنچے ہیں وہ لوگ, تو مادری زبان ایسی ہے. لیکن اس وقت سیاست سے جڑے ہوئے حضرات بھی ہیں, سیاست اخبار صحافت سے جڑے ہوئے حضرات بھی ہیں, دو چار مہینوں سے وہاں پہ ایک رومن اس میں جو ہے ایک صفحہ دیا جا رہا ہے, لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ اردو زبان کو ختم کرنے کی ایک طریقے کی سازش تو نہیں کہوں گا, لیکن کوئی لوگ ایڈوائس دیے ہوں گے کہ بھائی لوگوں تک معلوم ہونا, لیکن وہ سمجھنا چاہیے کہ ہر آدمی ایک ایڈوائس دیتا ہے, وہ ایڈوائس کے پیچھے لوگوں کی کیا وہ ہوتی ہے یہ معلوم کرنا. آج کے زمانے میں سازش کو سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے ساتھ تو بہت سے لوگ ہوں گے غیر مسلم بھی اردو پڑھنے والے بہت سے لوگ ہیں, لیکن ان لوگوں نے اپنے طور پہ اس کو معاش کا ذریعہ بنایا, لیکن آپ لوگ اس پہ غور و فکر نہیں کریں. لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے پاس بہت سے راستے کھلے ہیں اس کو آگے بڑھایا جائے, اور یہ اردو زبان کو قائم کرنے میں آپ کا ایک مذہبی فریضہ بھی ہوگا, کیونکہ اس میں بہت سا ہمارا دین سرمایہ جو محفوظ ہے ہماری نسل تک پہنچے, ہماری نسل دین پر گامزن ہو اور وہ پہنچے گی, اور آپ جب بتائیں گے اور اس کو یہ سمجھائیں گے کہ بھائی اردو لینگویج جتنی مضبوط ہے, اس کی جو ادبی ثقافتی جو چیزیں رکھی بھی ہیں, سرمایہ محفوظ ہے, اس کو استعمال کیا جائے تو آگے ہم بہت ترقی کر سکتے ہیں. یہ تجاویز قبول کرنا یا جو کچھ بھی انہوں نے جو کیا ہے, مصطفیٰ علی صبوری صاحب نے جو کام کیا ہے, میں اس کے لیے ان کا شکر گزار ہوں, اور آئندہ بھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں ہوں کہ ہم سب لوگ اس میں مل کر ایک جٹ ہو کر کام کریں گے, ہمارے لیے جو بھی حکم ہوگا ہم اس میں کام کرنے کے لیے تیار ہیں. خدا حافظ. بے حد شکریہ, تیار ہوں گے ہر ماہ اس طرح کی محفل منعقد کرنے کے لیے. ایک ہی شرط ہے, آپ سب اگر آنے تیار ہیں اپنا میزبانی میں. بے حد شکریہ جناب سلیم فاروقی صاحب. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب مصطفیٰ علی صدری صاحب, دائس پہ بیٹھے ہوئے مفکرین اردو اور تمام ساتھیوں اور سینئر ممبرس اردو, ماشاء اللہ سے یہ ہمارے لیے ایک خوشی کا باعث ہے کہ ہم تمام اردو زبان کو زندہ رکھنے کے لیے یا ایک ساتھ جمع ہوئے ہیں اور غور و فکر کر رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں,
حیدرآباد کی سرزمین اردو کا ایک گہوارہ ہے اور یہاں اتنے ہمدرد اردو کے اتنے جانصار لوگ ہیں کہ وہ ہر وقت ہر صبح و شام جو ہے اردو کی ترقی اور فروغ کے لیے کام بھی کر رہے ہیں اور اس کے نتائج بہت اچھے نکلے. آج سے چند سال پہلے تک کے اردو اسکولس اور اردو کے بارے میں کوئی مثبت سوچ نہیں تھی. آج ماشاءاللہ سے اردو میڈیم اسکول ترقی کی راہ پر گامزن ہے. 128 اردو میڈیم اسکولس ابھی بھی آن ریکارڈ ہے, رننگ کنڈیشن میں ہے. پورے حیدرآباد میں 320 اردو میڈیم اسکولس ہیں, ان کا ڈیٹا موجود ہے. تمام تلنگانہ میں بھی اردو میڈیم اسکولس ہیں, آندھرا پردیش میں بھی اردو میڈیم اسکولس ہیں. صرف یہ ہے کہ ہماری سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. شکوے ظلمت سب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. ہاں, چند سال پہلے سعودی عرب میں اردو کی ترقی اور فروغ کے لیے وہاں کے انگریزی میڈیم اسکولس میں بھی اردو کے فروغ کے لیے کام ہو رہا ہے. انڈین کی ایمبیسی اسکولس میں بھی اردو آ چکی ہے, اردو ایز اے لینگویج پڑھائی جا رہی ہے. ریسنٹلی وومینس کالج میں ایک سیمینار ہوا تھا, وہاں پر انگلش میڈیم اسکولس کے تمام ڈائریکٹرس کو, اسکول کے پرنسپلس کو بلایا گیا. وہاں پہ ان کو بتایا گیا کہ آپ اپنے اسکول میں ایک ٹیچر اردو کا رکھے اور اردو کو اپنے جو اسٹوڈنٹ کو سکھائے. اب رہی بات, بہت سارے ماشاء اللہ سے قابل تعریف اور قابل اور عالم اور فاضل اساتذہ اور استاد یہاں موجود ہے, اس میں اردو کا ایک ادنا قاری کیا کہہ سکتا ہے. میرے پاس وہ ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ کے سامنے رکھوں, لیکن میں وحید صاحب کی کتاب سے بہت متاثر ہوا جو اردو کے استاد ہیں اور ان کی کتابیں بھی ہم لوگ پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے جتنے بھی تجاویز ہیں 100% میں متفق ہوں. یہ رہی بات پہلی جو میری رائے ہے. اب دوسری رائے یہ ہے کہ اب یہ تمام جو ہے نا بہت سارے جو مطالبات تھے اس میں جو سرکاری سے جو مطالبات ہوئے تو اس میں یہ کہا گیا, تو میں بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ اردو کے حوالے سے حکومت میں جو ہم لوگ یہاں پہ ریپرزینٹ کریں گے جو بھی ہمارے اس میں ہے کہ بھائی لائبریریز یہ ایک بہت اہم موضوع ہے. حیدرآباد میں جتنے لائبریریز ہیں اسکولس میں محلوں میں ان کے فنڈس ابھی تک اجرا نہیں ہوئے. 5000 اردو کے لائبریریز کے لیے گورنمنٹ کے پاس فنڈ موجود ہے اور یہ جو ہے نا ابھی تک ہم جو ٹیکس ہے وہ ٹیکس کی رسید میں ہم لائبریری کا جو ہے بل دیتے ہیں, پیسے دیتے ہیں حکومت کو, تو وہ ریلیز کرانے کے لیے فنڈ میں اپنی طرف سے پیش کرتا ہوں. اور اخبارات کے لیے جو ہے اردو اخبارات کے لیے اشتہار جو ہے بہت کم دی جاتے ہیں حکومت کی طرف سے. یہ جو ہے حکومت سے ہم مطالبہ کر سکتے ہیں کہ اردو کے اشتہارات دیے جائیں اور مطالبات پہ غور کیا جائے. ہم جس سے پہلے مراسلہ نگاری کے سلسلے میں صبغت اللہ صاحب ایک فنکشن کرے تھے, اس سے ہمارے کو بہت اچھی نتائج حاصل ہوئے. لوگ جو سن کے جو ہے مولانا آزاد ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے لیے اپنے فنڈز کا جو ہے اعلان کیا اور لوگ وہ مولانا آزاد انسٹیٹیوٹ کو مدد کرنے کے لیے تیار ہے, ریکنڈیشن کرنے کے لیے تیار ہے. اور دوسری بات یہ تھی کہ ہم بڑے بڑے مطالبات حکومت سے نہیں کر سکتے کیونکہ خود کو اپنے حصے کی شمع جلانا ضروری ہے. اب اور اس کے ساتھ جو ہے یہ بھی ہو گیا کہ حکومتی اداروں میں بہت سارے مترجم موجود ہیں اور اردو کے سائن بورڈز کے لیے درخواستوں کے لیے کلیکٹر آفس میں خود گیا تھا, وہاں پہ ایک مترجم ہے اور جو ہے آپ کے درخواست کو اردو میں لکھ کے وہ پیش کر سکتی ہے. تو ہم سب کو یہ حکومت سے بھی مطالبہ کرنا چاہیے کہ بھائی ہمارے پاس مترجم ہو اور اپنے جو ہے نا اردو کا استعمال ہو ہر جگہ, اردو کے سائن بورڈ گورنمنٹ کے جتنے آفیسز ہیں اس میں وہ کیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ تمام اردو میڈیم اسکول کے مدارس جو ہے ان پہ سائن بورڈ بھی. اور رہی بات یہ کہ حکومت تو اپنی طرف سے بہت ساری چیزیں کر رہی ہے اور ہم کو حکومت کا رونا چھوڑ کر اپنے اپنے طور پہ ذاتی طور پہ اپنے محلے کی مسجد, اپنے دینی مدارس, اپنے محلے کا گورنمنٹ اسکول کے پیرنٹس کمیٹی میں ہم کو اپنا نام درج کروا کے اس کے اردو اسکولس کو قائم کرنے کی اور بڑھانے کی کوشش کری جائے, بند کرنے سے بچایا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ ایک خاص بات یہ ہے کہ نیا سال جب شروع ہوتا ہے بچوں کو ایڈمیشن دلانے کے لیے ایڈمیشن کیمپینس کی سخت ضرورت ہے. لوگوں کو مثبت اردو کے بارے میں بتانے کی ضرورت ہے اور اولڈ سٹی میں اگر آئی ٹی آئی قائم ہوا تو اسے بہت اچھے نتائج نکل سکتے. بچے 10th پاس کر کے آئی ٹی آئی سے ٹیکنیشینس کا کورس کر کے آگے ترقی کر سکتے ہیں. آج ساری دنیا میں جو ہے ٹیکنیشینس کی ضرورت ہے, انجینئرس, ڈاکٹرس اور بہت سارے آئی ٹی انجینئرس اوور آل ہو گئے, ان کے لیے بھی موقع نہیں ہے لیکن ٹیکنیشینس کے لیے بہت موقع ہے. 10th کلاس پاس کرنے کے بعد بچہ
ٹیکنیکل کورسز کر کے آگے ترقی کر سکتا ہے. ہم لوگ کو یہ بات کی ترغیب دلانے کی ضرورت ہے. ہم جو ہے اپنی جگہ یہی ہے کہ اور اکثر اخبارات میں جو ہے منفی آرٹیکلس یعنی مضامین جو ہے منفی لکھے جاتے ہیں. اردو میڈیم کے طلبا, اردو میڈیم کے ناکارہ اساتذہ, اردو میڈیم اردو مر رہی ہے, کہاں مر رہی ہے, کہاں جا کے دکھاؤ. جس شہر میں اتنے اسکولس ہیں, لوگ اردو میں بات کرتے ہیں, غزلیں عام خاص ہو چکی ہیں, اور حیدرآباد میں اردو اپنے آب و تاب کے ساتھ زندہ ہے. ہم مر رہے ہیں, اردو نہیں مر رہے. اردو کو زندہ رکھنے کے لیے یہ سب سے پہلا ہے. اور ایک کیا ہے, ہر کوئی یہ سوچتا ہے کہ میں کیا کروں, میں کیا کروں, میں کیا کر سکتا ہوں. میں یہی کہوں گا کہ بھائی سر تو بھائی بڑھ کے اٹھاؤ یارو, شاخ سمر کچھ دور نہیں, جس کو بلندی سمجھے ہو ان ہاتھوں کی کوتاہی ہے. اور یہ کہتے میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ایک یہ جو تجویز ابھی آپ کی طرف سے آئی ہے کہ ہر ماہ ایک اجلاس ہو, اس کے لیے میں متفق ہوں. اور ہم اردو کے لیے دامے دہر میں سکھنے آپ کے ساتھ ہیں. جزاک اللہ خیر, شکریہ بہت بہت. جناب شاہد صاحب, حضرات, یہ اجلاس تجاویز طلب کرنے کے لیے رکھا ہے. بہت ناچیز کے دو تین تجاویز ہیں. اردو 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 خالی بولنے سے اردو نہیں آتی, اردو کے لیے عملی کام کرنا چاہیے. آج ہم میں سے کوئی اردو کے لیے دو روپے بھی دینے تیار نہیں, یہ ایک حقیقت. تو پھر اردو کا مسئلہ کیسا ہو سکتا ہے؟ پھر میری تجویز یہ ہے کہ ہر مسجد کی کمیٹی سے بات کر کے مساجد میں اتوار کے دن زہر کے وقت ایک گھنٹہ جو ہے اردو کے کلاسز چلا جائیں. اس میں نہ آپ کو کرایہ لگے گا, نہ مائک کا پیسہ لگے گا, نہ کرسیوں کا کرایہ لگے گا, کچھ نہیں ہوگا. مہینے میں اعلان کر دینا جمعہ کے دن کے جو ہے اتوار کے دن ایک گھنٹہ اردو سکھایا جائے. ایک سال میں 52 اتوارات, اگر ایک سال میں اگر ہم سب سے سکھا دیں اردو کے حروف تعجیم 26, اس کو سکھا کے بچوں کو آگے بڑھتے ہیں, تو ہر محلہ ہر کمیٹی ہر مسجد کے تعاون سے اگر آپ اردو سکھانا شروع کریں تو ایک سال میں حالت بدل سکتی ہے. اب یہ 23 ختم ہو رہا ہے, اگر ہم کام شروع کریں 24 ختم ہونے تک حالت بدل سکتی ہے. خالی ہم اردو میں کیا ہوتا اردو میں ہم سے. اور دوسری چیز یہ ہے, آج اردو کہاں زندہ ہے؟ اردو بول چال میں ہے, اردو اخبارات میں ہے اور مشاعروں میں. بول چال تو خیر چلتے رہیں گے, لیکن اخبارات کے کیا ہیں؟ یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں سے کتنے لوگوں کے گھر پہ اردو اخبار آتا ہے؟ آپ کٹو لیجیے اپنے آپ کو. آپ زبان کے لیے مہینے کے 185 روپے نہیں دے سکتے, سیتاپل خریدے 300 روپے کلو ہے, لیکن اردو اخبار نہیں ہے. اخبار میں سیل فون میں دیکھیے, آدھی نیوز سمجھ میں آتی ہے, آدھی نیوز نہیں سمجھ میں آتی. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, میرے بھائی کا نکاح, بچے کا بھتیجے کا نکاح کے عزیزیہ مسجد میں ہوتا, وہاں پہ ہلی والوں میں صرف اسنیکس. تو میں نے بھائی شوگر پیشنٹ وغیرہ گھر بغیر کچھ کھائے گی, بھوئی پہلی جانا گھر پیٹ جانا نکاح کے بعد, تو الگ کیا جائے حلی ملک میں اخبار میں جو ہے لکھا. اور بھائی صاحب کو بولا کہ میں مراسلہ لکھا ہوں, اس کے بعد میرا مراسلہ چھپا کے جو ہے مساجد میں نکال گیا. ہمارے بھائی صاحب پڑھے, میں فون کرا کیا ہوا بھائی میرا مراسلہ پڑھے. ارے آپ کا ہے, نیچے نام نہیں ہے, وہ اصل میں کیا منصف میں ایسا ادھر آ رہا اور ادھر بازو ہے, نام وہاں ادھر ہے میرا. تو میں بولا ارے بھائی تم لوگ کیا تماشا کر رہے ہیں, اخبار خریدو سیدھی سیدھی بات ہوگی. ارے تمہارا پہلے تو تم چوکنا ہو جانا چاہیے تھا کہ نکاح کی جب بات چل رہی تھی تم چوکنا ہو جانا تھا, پھر میں تم کو اشارہ بھی دے دیا تھا کہ میں مراسلہ لکھ رہا ہوں. اس کے بعد بھی تم پھر میں بے خوبی کر کے نہیں, کس کا ہے نام ہی نہیں ہے, میں نے بغیر نام کے مراسلہ شائع نہیں ہوتا. تو ہمارے کو بولنے کا مطلب یہ ہے ہم پریکٹیکل کام کریں. جتنے لوگ اردو اخبار گھر میں نہیں پڑھتے کل سے آدت کرانا, اور اس کی پبلسٹی بھی کرنا,
رشتے داروں کو دوست صاحب آپ کو بولنا دیکھو بھائی اردو کو زندہ رکھنا ہے, زبانی بات ہے, ہم ہی کام کرو. میں نے بھی 125 روپئے ہو اردو بناؤ, اردو پڑھاؤ. اور اردو میڈیم کے اسکولس کے بارے میں معذرت کے ساتھ آپ کے سامنے نقشہ پیش کرتا ہوں. میں دو اسکولس گیا تھا کسی کام سے. دیکھیے آج اردو میڈیم ٹیچرس کی تنخواہ ہے ماشاء اللہ 60,000 80,000 روپئے تنخواہ ہے. بچے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں بھائی, ہر ٹیچر 5,000 روپئے نکل سکتے ہیں سال میں ایک بار. 6,000 لوگ ان کو لکھنے کے لیے سامنے ٹیبلس رکھو, بچے نیچے بیٹھے ہیں, پیروں میں چپل نہیں. ایک اسکول کو گیا تھا میں, آپ نے اسکول تھا گرما میں, بچے پورے ننگے پہ بھاگ رہے. ارے اتنا افسوس ہوا ہے, چپل کتنے میں آتی بھائی؟ ہوائی چپل 12-15 روپئے میں آتی ہول سیل میں. ٹیچرز اپنا ایک پیسہ اسکول پہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. حالانکہ میں بھی گورنمنٹ ٹیچر تھا, دھولپیٹ ہائی اسکول میں 1989 میں میرا اپوائنٹمنٹ ہوا تھا. میری تنخواہ 1600 روپئے تھی, پھر وہ دیکھ کے میں بعد میں ریزائن کر لیا. لیکن آج تنخواہ ٹیچرس کی 80,000-70,000 ہم سب اندازہ تصور نہیں کر سکتے. لیکن کیا ہے اسکولس میں, اور ایک چاراگڑھ کرناٹک کے پاس اسکول ہے, وہاں کسی کام سے جا رہا ہوں. آپ یقین نہیں مانیں گے, اس دن سے جس دن سے میں اسکول گیا اردو میڈیم اسکول بولتے ہوں میرے تصور میں وہی آ رہا. یہاں سے لے کے ڈور تک پوری وہ جو ٹائلٹ سے ٹائلٹ میں جانے کے لیے یہاں سے لے کے ڈور تک پورا ڈرینیج بھرا ہوا ہے, پورا فضلہ بھرا ہوا ہے. اور لوگ جو اس میں سے جو ہے کپڑے اٹھانے کے جا رہے ہیں اور آ رہے ہیں. یہ کیا ہے صاحب؟ یہ آپ کو تنخواہ دے رہی گورنمنٹ, آپ گورنمنٹ پہ ڈیپینڈ ہیں کیا؟ ارے 1,000-2,000 دے کے لیبر کو میں صاف نہیں کرا سکتے. اردو کا نام کیا کر دیا گندگی, اردو کا نام کیا کر دیا کامیلی, اردو نام کیا کر دیا کامیلی گندگی. ایسا نہیں ہونا چاہیے, آپ کو گواہ ہو سو. ارے بھائی ڈرینیج یہاں سے وہاں تک ڈرینیج بھری ہوئی ہے, اسی میں سے آ رہے ہیں اسی میں سے جا رہے ہیں. لیبر کیا لیں گا؟ 1,000 لیں گا 2,000 لیں گا؟ ہیڈ ماسٹر ٹیچر کیا نہیں دے سکتے کیا؟ اب ایسا اگر تصور ہے گا تو کون اندر دے گا, کون جو کرے گا؟ ہمارا کام ہے کہ صفائی ستھرے کا خیال رکھیں. اردو اخبارات کا آتب بنائے, دوست صاحبات کو بھی جو ہے اس کا پابند بنائے, اور ہر مسجد کی کمیٹی کے تعاون سے اتوار کے دن فری ہے, کوئی فیس نہیں. آپ اپنا ٹائم دے سکتے, پیسہ نہیں دے سکتے, پیسہ چاہیے نہیں آپ کا. پیسہ کہہ کے لیے ہمیں ایک بورڈ خرید کے ہم چلتے رہنا چاک ہے, بورڈ ہے, عملی کام کرو. ایک سال میں جو آپ کو رزلٹ آئے گا, یہ چمکیات کے بعد وہاں سے جو ہے چاہتا. یس سر, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب سے میں مختلف تجاویز سن رہا تھا اس وقت ذہن میں ایک بات یہ آئی کہ جو اکثر ماضی میں موبائل لائبریریز کا دور ہوا کرتا تھا, تو میں چاہوں گا میری جو تقریر ہے کہ جماعت اردو نام رکھتے ہوئے ایک گشتی کلاسز شروع کی جائے, تو آپ ہر محلے تک پہنچ سکتے ہیں, ہر گھر تک پہنچ سکتے ہیں, اور ایک ہلچل پیدا کر سکتے ہیں معاشرے میں اردو سے متعلق. یہ سب سے اہم بات ہے. اور جہاں تک اردو کے فروغ کا سوال ہے, جنون جب حد سے زیادہ ہوتا ہے تو انقلاب برپا ہوتے ہیں. تو میں نے دیکھا ہے جنونیوں کو, اللہ کی بدل سے یہاں جو بیٹھے ہیں تقریباً جنونی ہیں, میں پاگل نہیں کہوں گا. اور اس معاملے میں ہمارے سلیم فاروقی صاحب کا نام لینا ضروری سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ 4-5 مطلب 8-10 سال پہلے کی بات ہے, سرگوری صاحب کا فون آیا تھا کہ ایک صاحب آپ سے ملنا چاہ رہے ہیں اور آپ ملاقات کے لیے اردو کے لیے کام کر رہے ہیں. تو جب سے میں دیکھتا ہوں کہ جہاں کہیں اردو جاتی ہے سلیم صاحب اس کا تعاقب کرتے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر کسی کو اسی طرح ہونا چاہیے. اور ایک بات ویمنس کالج کوٹھی کی بات آئی, تو ایک دو دن پہلے وہاں پر ایک اردو فروغ اردو اور عملی اقدامات پر ایک میموریل لیکچر تھا, اس میں نے خطاب کیا اور اس میں ایک بات بتائی تھی, یہاں پر بھی میں بتانا چاہوں گا. مادری زبان کی جو اہمیت ہوتی ہے, وہ کیا اس کی کیا اہمیت, اس کی کیا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ قوموں کے لیے کتنی ضروری ہوتی ہے؟
تو وہاں بات چل رہی تھی اور رومیت کالج کوٹھی آپ تو اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہاں پر ماضی میں دور نظام کے دور حکومت میں وہاں پر برٹش ریسیڈینسی ہوا کرتی تھی اور وہاں کے جو برٹش ریسیڈینٹ تھے ان کا نام تھا سر جیمس کرک پیٹرک. کرک پیٹرک کا نام اگر آپ سنیں گے تو خیر النساء کا بھی ذکر آپ کے ذہن میں ان کی تصویر ابھر آئے گی ان کے بارے میں. بہرحال ان سے شادی بھی تھی کرک پیٹرک کی اور انہیں دو بچے تھے, ایک بیٹا اور ایک بیٹی. تو بہرحال اس واقعے کا تعلق اردو سے اس لیے ہے کہ اس وقت عثمانیہ یونیورسٹی یعنی دنیا کی پہلی اردو یونیورسٹی کے قیام کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا لیکن مخالفت ہو رہی تھی برٹش ریسیڈینسی کی طرف سے. تو ایسے میں یہ کام سونپا گیا تھا بابا اردو مولوی عبدالحق کو کہ آپ برٹش ریسیڈنٹ جو ہیں کرک پیٹرک کو یہ قائل کروائیں کہ مادری زبان کی اہمیت کیا ہوتی ہے. تو بہرحال مولوی عبدالحق جو ہے بابا اردو عبدالحق صاحب نے وہ خدمات لی سر سید احمد خان کے پوتے سرفراز مسعود احمد سے اور انہیں حیدرآباد منظور کیا. اور حیدرآباد جب وہ آئے تو وہیں پر یعنی دربار حال کے پاس بیٹھے وہ کرک پیٹرک سے ملاقات کر رہے تھے کہ اس دوران ان کے بچے کھیل رہے تھے اور ان سے انہوں نے بات شروع کر دی لیکن بچے ان کی بات پر کوئی توجہ نہیں دے رہے تھے کہ آخر یہ کیا کہہ رہے ہیں. بچے کھیلنے میں مگن ہیں اور یہ اپنی بات کرنے میں مگن ہیں اور کرک پیٹرک وہ دیکھ رہے ہیں اور حیران ہو رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے میرے بچے جو ہیں وہ ان کی مادری زبان انگریزی ہے اور اس لیے وہ فرینچ سمجھ نہیں سکے اور آپ فرینچ میں بات کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں بھی یہی سمجھانے کے لیے حیدرآباد آیا ہوں کہ مادری زبان کی اہمیت کیا ہوتی ہے. تو اسی کے بعد عثمانیہ یونیورسٹی کے قیام کی اجازت ملی اور سب عثمانیہ یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ گشتی کلاسز یعنی گشتی جو جماعتیں اردو آپ نام رکھ سکتے ہیں اور اس کے لیے اردو اکیڈمی سے آپ امداد لے سکتے ہیں کیونکہ اگر آپ گشتی کلاس رکھیں گے تو لازم گاڑی کی ضرورت ہوگی اور اردو اکیڈمی کا یہ فرض بنتا ہے کہ فروغ اردو کے لیے یہ کام اگر اس کی تجویز پیش کی جائے اس کام کی تو انہیں یہ دینا بہت ضروری ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ جہاں تک کسی نے کہا کہ ہم اپنے آپ کو جو عصری تقاضے ہیں ان سے ہم آہنگ کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے ورنہ بہت پیچھے رہ جائیں گے. یعنی وقت کے ساتھ چلنا بہت ضروری ہے. جو بھی آپ دیکھیں گے اقوام ہیں اگر وقت کے ساتھ نہیں چلتی ہیں تو سمجھیے آپ اس کا کیا حال ہوتا ہے, داستان بھی اس کی نہیں ہوتی ہے. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ سنجیدگی سے کوشش کرتے ہیں خلوص نیت کے ساتھ کوشش کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہوگی اور یقیناً کامیاب ہوگی. اور اردو کو آپ کی ضرورت نہیں ہے, اردو کو آپ کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو اردو کی ضرورت ہے کیونکہ آپ کی شناخت ہے, آپ کی پہچان ہے. یہ اگر آپ اردو کے قریب جائیں گے تو اردو آپ کے قریب آئے گی اور دنیا میں اردو جو ہے اس کا مقام بھی اہم ہوگا. ویسے ہمیں پریشان ہونے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں گے چین میں جو چینی زبان ہے مندارین دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان ہے لیکن اردو چین تک ہی محدود ہے. دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان صرف چین تک محدود ہے لیکن اردو کا اللہ کا فضل یہ ہے کہ اگر آپ یوگینڈا بھی جائیں گے تو وہاں اردو نظر آئے گی. یہ بہت سب سے اہم بات ہے. اردو دلوں میں اترنے والی زبان ہے, اذہان و قلوب میں اترنے والی زبان ہے لیکن اس کے لیے صرف گفتگو کے قاضی بننا ضروری نہیں ہے بلکہ کردار کے قاضی بننا بھی ضروری ہے. جیسے کہ سلیم صاحب نے کہا اور فکر صاحب نے بھی کہا کہ باتیں نہیں کرنی, اردو کو گھر گھر تک پہنچانی ہے. اور اخبارات کا سوال ہے جہاں تک میں بتاؤں گا کہ ہم فکر صاحب نے بھی کہا کہ اخبارات ہم لے خرید کر پڑھتے نہیں, یہ انتہائی شرمناک بات ہے اور ہمیں یہ اعتراف بھی کرنا چاہیے اپنی غلطی کا کہ ہمارے پاس کیوں اردو اخبار نہیں آتے, کیوں اردو اخبار نہیں خریدتے. اگر ہم اردو اخبار خریدتے ہیں تو یقیناً ہمارے بچے بھی اردو اخبار پڑھیں گے. بے شک ہمارے بچوں کو اردو آتی ہے لیکن کس وجہ سے آتی ہے؟ قرآن مجید پڑھنے کی وجہ سے آتی ہے, یہ اہم ہے. لیکن قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے اردو بہت ضروری ہے اور اچھی طرح آنی ضروری ہے. تو یہ بچوں کو ہم سکھا سکتے ہیں. خود میں نے ہمارے بچے بھی ہیں انگریزی میڈیم میں پڑھتے ہیں لیکن اردو ان کو سکھاتا ہوں میں اللہ کے بھلے سے, بہت اچھی اردو بولتے ہیں. اور ہر رات میں ہم میرا بچہ چھوٹا حافظ ہے اور رات میں ہم وہ قرآن پڑھتا ہے تو ہم اس کی تفسیر بیان کرتے ہیں, ماں جو ہے ان کا ترجمہ بیان کرتی ہے. لیکن اس کے بعد ہم ایک اور سلسلہ شروع کرے بچوں کو اردو سیکھنے کے لیے بہت دلچسپی کا, مائل خیرآبادی کی ایک کتاب ہے در یتیم, اتنی پیاری کتاب ہے سیرت کی. اگر آپ بچے نہیں پڑھے تو بچے یہ کہیں کہ ابا ذرا سنائیے ابا جی, وہ دوبارہ آپ نہیں پڑھے آج بھول جا رہے ہیں آپ.
تو یہ چیزیں ہیں اردو جو ہیں اس طرح کی کتابوں سے اس طرح کے تعلیم سے بھی بچوں کو بہت زیادہ قریب کر سکتی ہے. یہ میرا ایک مشورہ ہے. میں چاہوں گا کہ جو پہلا مشورہ ہے, جو پہلی تجویز ہے گشتی جماعت کی, تو وہ اگر اشور کریں سروری صاحب, تو آپ, میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں پورے باسر بھی ہیں اور جنونی ہیں, اور یہ جنون ان کا انقلاب برقرار کر سکتا ہے. شکریہ اللہ کا. السلام علیکم. اصل ایک فنکشن بھی ہے, کچھ ہمارے مہمان بھی جائیں گے اس میں ہیں, تو میں موزز حضرات, میں جو سبجیکٹ پر بات کرنا چاہ رہا ہوں تو وہ یہ ہے کہ سب سے پہلی چیز ہے, ایز اے لنگوسٹک مائنورٹی یا ایز اے ریلیجیس مائنورٹی, ہمارے جو فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو حق ہے وہ ہم نے کبھی اس طرف غور نہیں کیا. ہم اردو, ہندی, تیلگو, انگلش کی بات ہی ہے, ہم ایز اے مائنورٹی ہمارے رائٹس ہیں, اور ہمارے رائٹس کو کبھی بھی رائٹس مانگے نہیں جاتے, چھیننا پڑتا ہے. اور گزشتہ 10 سالوں سے احتجاج کا حق ختم ہو چکا تھا, تلنگانہ میں کوئی احتجاج نہیں کر سکتا تھا. بہت سارے ایشوز تھے, رائل حکومت تبدیل ہوئی, نظر بند کر دیا گیا, کئی مقدمات بھی ہوئے, بہت سارے مسائل آئے. کم سے کم احتجاج کا حق جیسا ہے ویسے ہی تعلیم کا حق بھی ہے, کسی نے نہیں روکا تعلیم حاصل کرنے سے, آپ کی مادری زبان میں تعلیم حاصل کرنے سے کسی نے نہیں روکا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو گیپ ہے وہ اس گیپ کو دور کرنا ضروری ہے. سب سے پہلی چیز ہمارے کو یہ ذہن سے ہٹانا پڑے گا کہ روایتی تعلیم سے روزگار جڑی ہوئی ہے. تعلیم سے روزگار نہیں ملتا, صلاحیت سے روزگار ملتا ہے. پی ایچ ڈی بھی ہے, بہت سارے ہمارے لوگ, میرے ساتھی سویگی ڈیلیوری بوائے کا کام کرتے ہیں, اور ایسے کئی ساتھی ہیں جو ہائی اسکول بھی کمپلیٹ نہیں ہوا لیکن بڑے بڑے بلڈرز ہیں, ان کے ہاتھ کے نیچے سول انجینئر جاب کرتے ہیں. تو روزگار سے تعلیم کا کوئی تعلق نہیں ہے, صلاحیت سے تعلیم کا تعلق ہے. روزگار تعلیم جو ہے شعور بیدار کر سکتی ہے, صحیح اور غلط میں فیصلہ لینے کی قوت پیدا کر سکتی ہے, اور انسان کا دماغ مادری زبان میں سوچتا ہے اور فیصلہ لیتا ہے. اس لیے جو ہے ہم کو مادری زبان کی اہمیت ہے اور اردو ہماری مادری زبان ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اردو والے اردو زبان کو شعر و ادب کی زبان میں, یا پھر مشاعروں کی زبان, یا پھر ثقافت کی زبان تک محدود کر دیا. ہمارے جو حقوق, ہمارے بجٹ کا حصہ, ہم ٹیکس پے ہی ہیں اس ملک میں, اور ہم ٹیکس پے ہی ہونے کے ناطے ہمارے جو رائٹس ہیں, ہمارے جو بجٹس ہیں, ہم اس کو استعمال نہیں کرتے. ہمارے ٹیوریز کے اسکولس ہوں یا کوئی بھی اسکولس میں ہوں, ایون پرائیویٹ اسکولس میں بھی پیرنٹس اور ٹیچرس ایسوسیشن اور رائٹ ٹو ایجوکیشن کے انڈر میں کم سے کم 11 ممبرس اسکول مینجمنٹ کمیٹی میں ہونا ہے. اگر ہمارے پیرنٹس اگر ہیں اسکول مینجمنٹ کمیٹی میں, اگر کوئی اردو ٹیچر اپائنٹ کرنا ہے تو پیرنٹس کو ڈیسیزن لینا ہے, لیکچرر یا ہیڈ ماسٹر کو یا گورنمنٹ کو ڈیسیزن نہیں لینا ہے. اسی طرح الیکٹورل رول کی بات ہے, الیکٹورل رول کا بجٹ ہے. اسی طرح ہمارے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرامس کے بجٹ ہیں. اسی طرح آپ کے ہر چیز کا بجٹ اویلیبل ہے. میں کچھ تجاویز پیش کرتے ہوئے اپنی بات رکھوں گا. سب سے پہلی چیز ہے روزگار کی زبان میں اس کو کنورٹ کرنا پڑے گا. اگر ہم اس کو روزگار کی زبان میں کنورٹ نہیں کرتے ہیں, شعر و ادب تک ہی محدود رکھنا چاہتے ہیں, تو پھر یہ شاعری کی زبان ہو جائے گی. ایک کلاسیکل لینگویج اپنی جگہ ہے, لیکن اس کو ہم عصری زبان, جیسا ابھی جیسا چائنا اور دوسری کنٹریز میں, یوروپ وغیرہ میں ان کی اپنی زبانیں ہیں. تو ہم کو بجٹ کو صحیح یوٹیلائز کرنے کے لیے میری کچھ تجاویز ہیں, اور اس طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں. آفیشیل سیکنڈ لینگویج ڈکلیئر ہے تلنگانہ. جب آفیشیل سیکنڈ لینگویج ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ 32 ڈسٹرکٹس میں آفیشیل ہے. آفیشیل کا معنی یہ ہوتا ہے کہ بول چال کی زبان اور لینگویج گورنمنٹ کی لینگویج ہے, تو پبلک کمیونیکیشن کی لینگویج ہوگی. تو ہم کو جو ہے الیکٹورل رول, اردو کا بجٹ ہے, یوٹیلائز نہیں ہوا, واپس چلا گیا یا پھر مس یوز ہو گیا. اسی طرح آپ کو آدھار کارڈ ہے,
اس کا بجٹ ہے, تیلگو میں نام آتا ہے, اردو میں کیوں نہیں آتا, جبکہ ہماری اپنی لینگویج ہے, آفیشیل لینگویج, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ایپرون رول پہ ہو یا پھر راشن کارڈ پہ ہو, می سیوا سینٹر پر جتنی درخواستیں دی جاتی ہیں تیلگو میں لے سکتے ہیں آپ, انگلش میں لے سکتے ہیں, اردو میں کیوں نہیں, کیونکہ ہمارا کوئی ریپرزینٹیشن نہیں.